بیٹا وہ جیت جائے گا. ٹھیک ہو گیا بیٹا. کرسیاں 4 ہیں اور آپ 5 بچے ہو. چلو بھاگنا شروع کرو بیٹا. بھاگو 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 بھاگو. 1 2 3 4 5 6 7 8. ارے یار میں بھی 8 پہ کھیل رہا ہوں ابھی تک آپ بیٹھ گئے. ہاں ٹھیک ہو گیا بھائی. 3 کے بعد گو آئے گا, یہ ذہن میں رکھنا بیٹا. بات یہ ہے کہ ابھی بھاگنا شروع کرو. 1 تیز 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 تیز. 1 2 1 2 3 1 2 3 گو. بھاگو بیٹا. 1 2 3 4 5 گو. چلو 1 2 3 1 2 3 1 2. تیز بھاگو. ایسا نہیں بیٹا دیکھ دیکھ آپ تو سارا دیکھ دیکھ کے کر. تیز تیز بھاگو. 1 2 3 گو. ایسا نہیں بیٹا ایسا نہیں. تیز تیز بھاگو. تیز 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 تیز. شاباش. تیز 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 تیز. چلو بیٹا. ابھی پتہ چلے گا. ماشاء اللہ ماشاء. شاباش شاباش. ہاں بیٹا کون جیت گیا؟ گو. چلو ہمارا جا گیم نہیں ہوا. یہ ہمارے آڈینس دیکھ کر فیصلہ کریں گے. ٹھیک ہے نہیں 1 2 3 گو بولو ان کو. 1 2 3 گو. سبحان ڈرنا گڈی بھائی. ویری گڈ جی. 1 2 3 گو. بچے کرسی کوئی بھی نہیں چھوڑے گا. کرسیاں گھوم کے آنا ہے. ٹھیک ہے بیٹا. نہیں بیٹا آپ کا فیصلہ آڈینس کریں گے. ٹھیک ہے نا بیٹا وہ جیت جائے گا. ٹھیک ہو گیا بیٹا. کرسیاں 4 ہیں اور آپ 5 بچے ہو. چلو بھاگنا شروع کرو بیٹا. بھاگو بھاگو
भागो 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 1 2 3 4 5 6 7 8 अरे यार मैं भी 8 पे खेल रहा हूँ, अभी तक आप बैठ गए. हाँ ठीक हो गया भाई. 3 के बाद गो आएगा, ये ध्यान में रखना बेटा. बात ये है कि अभी भागना शुरू करो. 1 1 तेज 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 तेज. 1 2 1 2 3 1 2 3 गो. भागो बेटा. 1 2 3 4 5 गो. चलो 1 2 3 1 2 3 1 तेज भागो. ऐसा नहीं बेटा, देख देख आप तो सारा देख देख के कर. तेज तेज भागो. 1 2 3 गो. ऐसा नहीं बेटा, ऐसा नहीं. तेज तेज भागो. तेज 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 तेज. शाबाश. तेज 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 तेज. करता हुए मेरी भी करा